بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. آج کی ویڈیو میں بات کریں گے کہ آج سعودی عرب میں ریاض میں دو بڑے واقعات پیش آئے. ریاض میں جعلی میڈیکل کی رپورٹس تیار کرنے والوں کو گرفتار کر لیا گیا. گرفتار ہونے والوں میں پانچ افراد شامل ہیں. اس گروہ کے پاس مختلف ہسپتالوں کی اور مختلف مراکز کی جو میڈیکل مراکز تھے ان کی مہریں تھیں. جن لوگوں کو یہ میڈیکل بھیجے جاتے تھے وہاں کے پتے بھی ملے. سعودی پولیس نے وضاحت دی ہے کہ ان میں ایک سعودی شہری، دو یمنی، دو سوڈانی، ایک شامی اور اس کے علاوہ دو دیگر افراد شامل ہیں. گرفتار شدہ افراد سے 25,000 ریال سے زائد کی رقم بھی برآمد کی گئی ہے. ناظرین، دوسرا واقعہ یہ ہے کہ ایک غیر ملکی نے ایک کفیل کی جان بچا لی. یہ واقعہ ایک ورک شاپ میں پیش آیا جہاں ایک شخص گاڑی کا آئل چینج کروانے کے لیے آیا کہ وہ گاڑی کو آہستہ آہستہ آگے کر رہا تھا کہ اچانک گاڑی پر اس کا کنٹرول نہ رہا، گاڑی بے قابو ہو گئی، جبکہ غیر ملکی کفیل کو دھکا دینے کی کوشش میں ٹانگوں سے محروم ہو گیا. یہ تھی ناظرین آج کی خبر. اب تک کے لیے اتنا ہی. جزاک اللہ.